नाज़रीन, जदीद साइंस आज इस बात का इकरार करती है कि जमीन को चाहे जिस सम्त से भी नापना शुरू किया जाए, जिस जाविये से भी इसकी पैमाइश की जाए, तो इसका मरकज मक्कातुल मुकर्रमा और खाना काबा ही है। चूंकि ये दुनिया के एन सेंटर में वाक़े है, चुनांचे इस मुकाम पर कशिश शकल भी दुनिया के किसी भी हिस्से में सबसे ज्यादा है। इसके साथ साथ साइंसदानों ने जदीद जमाने में ये भी तहकीक की है कि जमीन अगर अपने मदार के गिर्द गर्दिश बंद कर दे तो इस दुनिया का क्या मुस्तकबिल होगा। और कुछ मुतजस्सिस ज़हन तो अभी भी हैं कि जिन्होंने इस बात पर भी तहकीक की कि अगर खाना काबा का तवाफ रुक जाए तो फिर क्या होगा। नाज़रीन, सबसे पहले इस नुक्ते पर गौर करेंगे कि वो जदीद साइंसी तहकीक क्या बताती है कि जमीन अगर अपने मदार के साथ साथ अपने गिर्द भी घूमना बंद कर दे तो इस दुनिया का मुस्तकबिल क्या होगा। इस तहकीक के मुताबिक जमीन अपने महवर के गिर्द 1000 मील फी घंटा से जायद की रफ्तार से घूम रही है। ताहम उस वक्त क्या होगा कि जब वो अचानक रुक जाए, तो इसका जवाब यही है कि अगर ऐसा हुआ तो इसके असरात इंतहाई तबाहकुन होंगे। अगर जमीन का घूमना अचानक थम जाए तो वो शय जो किसी चीज से बंधी हुई नहीं है अचानक मशरक की जानिब 1000 मील फी घंटा की रफ्तार से उड़ने लगेगी। इसके असरात फिजा में भी मुरतब होंगे। हवाएं इतनी ताकतवर हो जाएंगी जैसा किसी एटम बम के धमाके के बाद हो सकती हैं, और इस दुनिया में मौजूद तमाम चीजें 1000 मील फी घंटा की रफ्तार से भी ज्यादा स्पीड से गर्दिश करना शुरू कर देंगी, जो जहाज की रफ्तार से भी ज्यादा होगी। साइंसदानों का मानना है कि जमीन की हरकत रुक जाने से समुद्रों में बहुत बड़ी सुनामी की लहरें पैदा होंगी, तो 1 मिनट के अंदर 17,000 मील के रकबे को गर्क कर सकेंगी। जमीन का एक दिन 24 घंटों की बजाय 365 दिन लंबा हो जाएगा, जिस दौरान 6 माह तक सूरज आग बरसाता रहेगा और उसके बाद 6 माह की तवील रात के दौरान हड्डियां जमा देने वाली सर्दी का सामना होगा। जमीन की हरकत थम जाने के नतीजे में सूरज भी मगरिब से तलू और मशरिक में गुरूब होगा, और ऐसा साल में एक दफा ही हो सकेगा। इसके साथ साथ जमीन के घूमने से मरकज गुरेज ताकत पैदा होती है, जो जमीन के मौजूदा शक्ल को बरकरार रखने का काम करती है। ताहम जब जमीन रुक जाएगी तो समुंदर दोनों पोल्स की जानिब मुंतकिल हो जाएंगे, जहां कशिश शकल ताकतवर होगी। इसके नतीजे में 2 ताकतवर समुद्रों का एक बहुत बड़ा बरआज़म जमीन के दरमियान उभर आएगा और मैग्नेटिक फील्ड की ताकत बतदरीज कम होने लगेगी, जिसके नतीजे में जमीन जानलेवा कॉस्मिक शुआओं की जद में आ जाएगी, और उसके नतीजे में यहाँ जिंदगी की बका का इम्कान लगभग न होने के बराबर होगा। और नाज़रीन, इन तमाम अलामात पर, उन तमाम असरात पर अगर गौर किया जाए तो साइंस तो दहाइयों की तहकीक के बाद इस नतीजे पर पहुंची, लेकिन कुरान करीम फुरकान हमीद में 1400 बरस कबल अल्लाह ताला ने ये तमाम मंजर सूरह तकवीर में अल्फाज की सूरत में खींच कर रख दिए थे। सूरह तकवीर की पहली 2 आयात पर गौर कीजिए। जब सूरज की रोशनी लपेट दी जाएगी, जब सितारे गिर जाएंगे, जब पहाड़ चलाए जाएंगे, तो बिलाशुबा अल्लाह रब्बुल इज्जत, जो तमाम उलूम का सरचश्मा है, उसने मोमिनीन को इस बारे में पहले से ही आगाह फरमाया हुआ है। लेकिन हम हैं कि ख्वाब गफलत का शिकार हैं। तो नाज़रीन, अगर जमीन की गर्दिश जो कुदरत ने मुकर्रर की हुई है वो रुक जाए तो इससे जमीन पर इंसान और उसकी जिंदगी पर क्या असरात मुरतब होंगे। मुख्तसर सा जवाब तो यही है कि इंसान की बका तकरीबन नामुमकिन हो जाएगी। और नाज़रीन, अब बढ़ते हैं इस सवाल के दूसरे हिस्से की जानिब कि खाना काबा की तारीख क्या है, खाना काबा के तवाफ के इस दुनिया और इंसानी जिस्म पर क्या असरात मुरतब होते हैं। अगर ये तवाफ रुक जाए तो फिर क्या होगा। और इस सवाल को तफसीलन समझने के लिए और इसके जवाब को जानने के लिए आपके सामने जो तहकीक पेश कर रहे हैं वो भी तफसीली है, उसे बगौर समझने और सुनने की आपको जरूरत है। नाज़रीन, प्रोफेसर हुसैन कमालुद्दीन रियाज यूनिवर्सिटी में शोबा इंजीनियरिंग में प्रोफेसर थे। उन्होंने अपनी बेमिसाल तहकीक के बाद इस बात का इंकशाफ किया कि मक्का जमीन का मरकज है। उन्हें इस हकीकत का इल्म उस वक्त हुआ कि जब वो दुनिया के तमाम बड़े शहरों से बैतुल्लाह की सम्त मालूम करने के काम पर मामूर थे। इस मकसद को हासिल करने के लिए उन्होंने एक चार्ट बनाया और उस चार्ट में 7 बर्रे-आज़मों को मक्कातुल मुकर्रमा से फासले और मोहल्ले वकू की बुनियाद पर तरतीब दिया गया। फिर अपने काम को मजीद आसान बनाने के लिए उन्होंने उस चार्ट को तूल बद अर्ज बल्द के हिसाब से तकसीम करने के लिए यकसा खतूत खींचे, और इन फासलों, मिकदारों और दूसरी चीजों को मालूम करने के लिए उन्होंने इंतहाई जदीद और पेचीदा कंप्यूटर सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया, और आखिर 2 साल की अनथक मेहनत के बाद
اپنی اس نئے ڈسکوری کا انتہائی خوشی سے اعلان کرتے ہوئے کہا کہ مکہ ہی زمین کا مرکز ہے۔ یہ بالکل ممکن ہے کہ ایک ایسا دائرہ بنایا جائے کہ اگر اس کا مرکز مکہ ہو تو اس دائرے کے بارڈر تمام براعظموں سے باہر واقع ہوں گے۔ اس کے بعد 20ویں صدی کے آخری دہائی میں زمین اور زمین کی تہوں کی جغرافیائی خصوصیات کو جاننے اور نقشہ نویسی کی غرض سے حاصل کی گئی سیٹلائٹ تصاویر سے بھی اس تحقیق کو تقویت ملتی ہے کہ مکہ المکرمہ زمین کے مرکز میں واقع ہے۔ سائنسی طور پر یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ زمین کی ٹیکٹونک پلیٹس اپنی لمبی جغرافیائی عمر کے وقت سے باقاعدگی کے ساتھ عربین پلیٹس کے گرد گھوم رہی ہیں۔ یہ پلیٹس باقاعدگی کے ساتھ عربین پلیٹس کی طرف اس طرح سے فوکس ہو رہی ہیں کہ گویا یہ ان کا مرکز ہدف ہو۔ اس سائنسی تحقیق کا مقصد ہرگز یہ معلوم کرنا نہیں تھا کہ زمین کا مرکز مکہ ہے یا نہیں، بلکہ کچھ اور مقاصد تھے۔ تاہم اس کے باوجود یہ تحقیق مغرب کے کئی سائنسی میگزینز میں شائع ہوئی، لیکن اس کا کوئی نتیجہ اخذ نہ کیا جا سکا۔ ڈاکٹر سید عبد الباسط مصر کے نیشنل ریسرچ سینٹر کے ممتاز رکن ہیں۔ انہوں نے مکہ المکرمہ سے متعلق کئی حیرت انگیز سائنسی انکشافات کیے تھے۔ ان کا ایک انٹرویو آج یوٹیوب پر دستیاب ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ سائنسی بنیادوں پر مکہ دنیا کا مرکز اس طرح ثابت ہوتا ہے کہ جب نیل آرمسٹرانگ زمین سے اوپر خلا کی طرف جا رہے تھے تو انہوں نے زمین کی تصویریں کھینچی۔ انہوں نے دیکھا کہ زمین خلا میں معلق ایک کالا کرہ ہے۔ نیل آرمسٹرانگ نے اپنے آپ سے سوال کیا کہ اسے کس نے لٹکایا ہے، پھر خود ہی جواب دیا کہ اسے خدا نے ہی معلق کر کے تھاما ہوا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے مشاہدہ کیا کہ زمین کے کسی خاص مقام سے کچھ خاص قسم کی ویوز نکل رہی ہیں۔ انہوں نے اس چیز کو معلوم کرنے کے لیے اپنے کیمروں کو اس مقام پر فوکس کرنا شروع کیا۔ آخرکار وہ اس کوشش میں کامیاب ہوئے اور انہوں نے یہ معلوم کر لیا کہ وہ مقام جہاں سے شعاعیں خارج ہو رہی ہیں وہ مکہ المکرمہ ہے۔ اگر درست طور پر کہا جائے تو وہ کعبہ ہی تھا۔ جب نیل آرمسٹرانگ اور اس کی ٹیم خلا میں مزید آگے گئی اور دوبارہ زمین کی تصاویر کھینچی تو انہیں معلوم ہوا کہ مکہ سے نکلنے والی یہ شعاعیں مسلسل آگے جا رہی تھیں۔ ناسا نے اس وقت یہ تمام انفارمیشن اپنی ویب سائٹ سے 21 دن کے بعد ہٹا دی۔ ان کی ویب سائٹ سے اسے ہٹا دیا گیا، شاید اس لیے کہ یہ معلومات بڑی اہم اور حساس تھیں۔ ڈاکٹر عبد الباسط کا کہنا ہے کہ یہ شعاعیں جو کعبہ سے خارج ہو رہی ہیں لامحدود ہیں، اور میرے خیال میں اس کی وجہ فقط یہ ہے کہ اس کا منبع اور ماخذ زمین کا کعبہ ہے، جو آسمانی کعبہ یعنی بیت المعمور سے منسلک ہے۔ کعبہ زمین کے اس مقام پر ہے کہ جہاں زمینی مقناطیسی قوتوں کا اثر صفر ہے۔ یہ زمین کی میگنیٹک فیلڈ کے شمالی اور جنوبی قطبوں کے بالکل درمیان میں ہے۔ اگر یہاں قطب نما رکھ دیا جائے تو اس کی سوئیاں حرکت نہیں کریں گی، اس لیے کہ یہ اس مقام پر ساؤتھ پول اور نارتھ پول کی کشش ایک دوسرے کو زائل کر دیتی ہے۔ چنانچہ یہی وجہ ہے کہ مکہ المکرمہ اس زمینی مقناطیسی قوت کے اثر سے باہر ہے اور مکہ کے رہنے والوں پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا۔ لہٰذا جو کوئی مکہ کی جانب سفر کرتا ہے اور اس میں رہتا ہے وہ صحت مند اور لمبی عمر پاتا ہے۔ اور اسی طرح جب بیت اللہ کا طواف کرتے ہیں تو اپنے اندر ایک تبدیلی داخل ہوتے ہوئے محسوس کرتے ہیں۔ کعبہ کی ایک اور اہم خصوصیت یہ بھی ہے کہ مسلمان اس کے گرد طواف کرتے ہیں اور طواف کا آغاز حجر اسود والی جگہ سے کیا جاتا ہے۔ حاجی یہ طواف اینٹی کلاک وائز کرتے ہیں، اور یہ بات قابل ذکر ہے اس کائنات میں ایٹم سے لے کر کہکشاؤں تک ہر چیز اینٹی کلاک وائز ہی حرکت کر رہی ہے۔ ایٹم کے اندر نیوٹرونز نیوکلس کے ارد گرد اینٹی کلاک وائز گردش کرتے ہیں۔ زمین کی تمام پلیٹ عربین پلیٹس کے گرد اینٹی کلاک وائز حرکت کرتی ہیں۔ انسان کی خون کی گردش بھی اینٹی کلاک وائز سے شروع ہوتی ہے۔ زمین اپنے گرد اور سورج کے گرد بھی اینٹی کلاک وائز ہی حرکت کرتی ہے۔ چنانچہ ان تفصیلات سے معلوم ہوتا ہے کہ ایک مسلمان جب بیت اللہ کا طواف کرتا ہے تو وہ اسی طرح اپنے رب کی طرف سے عائد کی گئی ڈیوٹی کو نبھاتا ہے، جس طرح ایٹم سے لے کر کہکشاؤں تک سب اپنے رب کے حکم کے آگے سر تسلیم خم کیے ایک ہی سمت میں محو گردش ہیں۔ اسی ایک بات سے اللہ تعالیٰ کی قدرت اور اسلام کا امتیاز اور دوسرے مذاہب کی نسبت نکھر کر سامنے آ جاتی ہے۔ آج سائنس اور سائنسدان ان تمام فیکٹس کا ادراک تو رکھتے ہیں، اس حقیقت کا اعتراف تو کرتے ہیں، لیکن اسلام کی حقانیت کی جانب سے جان بوجھ کر وہ نظریں چرا لیتے ہیں۔ لیکن یہ بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے کہ برسوں کی تحقیق کے بعد وہ جس نتیجے پر پہنچتے ہیں وہ وہی ہوتا ہے جو 1400 برس قبل قرآن مجید میں یا بیان کر دیا گیا ہے یا پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمودات میں ہمیں ملتا ہے۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ مسلمان قرآن و حدیث میں غوطہ زن ہو کر جدید سائنسی علوم کی مدد سے دنیا کے سامنے اسلام کی حقانیت کا واضح پیغام پیش کریں۔ ناظرین، مجھے امید ہے کہ تاریخ کی دنیا کی آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں سبحان اللہ کمنٹ ضرور کر دیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔
डॉक्टर अली को इजाजत दीजिए। अल्लाह वारिस।